بلوچستان میں حکومتی اختلافات میں شدت، وزیر اعلیٰ ثناء اللہ زہری کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ گئی، تحریک پر 14 ارکان صوبائی اسمبلی کے دستہ۔ انسداد دہشت گردی عدالت کا عمران خان کو ایک گھنٹے بعد عدالت پیش ہونے کا حکم، پی ٹی وی اور پارلیمنٹ حملہ کیس سمیت 4 مقدمات کی سماعت 12 بجے تک ملتوی، بابر اعوان کی جگہ معاون وکیل شاہد گوندل پیش۔ آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس، اسحاق ڈار کے خلاف نیب ریفرنس کی سماعت 18 جنوری تک ملتوی، نیب پروسیکیوٹر نے ہائی کورٹ کے حکم نامے کی کاپی جمع کرا دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی ہرزہ سرائی کا جواب دینے کی تیاری، وفاقی کابینہ آج بیٹھے گی، قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کل طلب۔ امریکی صدر کے پاکستان مخالف بیان پر امریکی سفیر ڈیوڈ ہیل کی دفتر خارجہ طلبی، شدید احتجاج کیا گیا۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کی روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری، آج رات وطن واپس پہنچیں گے، مریم نواز کی ٹویٹ۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی شاہی پیلس میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے بھی ملاقات۔ ملک بھر میں شدید سردی، پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقوں میں دھند، موٹر وے کئی مقامات پر بند، بیشتر ٹرینیں تاخیر کا شکار۔ اسرائیلی فوج کو للکارنے والی فلسطینی 9 عمر لڑکی احد تمیمی پر فرد جرم عائد، اسرائیلی فوجیوں کو تھپڑ مارنے اور پتھراؤ کرنے سمیت 12 الزامات عائد۔ اور شاہین کیویز پر جھپٹنے کے لیے تیار، پاکستان اور نیوزی لینڈ کل نمائشی میچ میں مد مقابل ہوں گے، پہلا ون ڈے میچ 6 جنوری کو کھیلا جائے گا۔